سبيل الدموع سبيل مريح تنا أدا يا صاحي كي تستريح. الرحمن الرحيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله. مولانا الترغيب الى الانفاق في الجهاد في سبيل الله. جهاد في سبيل الله میں خرچ کرو، بخل سے کام نہ لو. ولا يحسبن الذين يبخلون، یہ مشکل آیت ہے مولانا صاحب ترکیب کے لحاظ سے. بما آتاهم الله من فضله، یہ متعلق ہے يبخلون کے ساتھ. يبخلون صلہ الذين کے لیے، الذين يحسبن کا فاعل ہو گیا جبکہ يحسبن پڑھیں گے، اور هو ضمیر فصل ہے، خیرن مفعول ہے، تو دوسرا مفعول کدھر گیا؟ یہ تو دو مفعول چاہتا ہے. تو اصل یہ ہے کہ ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله، وہ لوگ کہ جو بخل سے کام لیتے ہیں اس مال میں کہ جو اللہ نے ان کو دیا ہے. من فضلی مال ہے، جو مال اللہ نے ان کو دیا اس میں بخل سے کام لیتے ہیں. لا يحسب، یہ لوگ بخیل لوگ، لا يحسبن هؤلاء بخلهم خيرا لهم، یہ اپنے بخل کو اپنے لیے بھی نہ سمجھے. تو بخلهم مفعول اول محذوف ہے، لیکن يبخلون اس پر دلالت کر رہا. اور ایک یہ ہے کہ مولانا کہ ہوا جو ہے نا، اس ہوا کو ضمیر فصل اگرچہ مرفوع ہے لیکن استعارۃ المرفوع للمنصوب، تو بات ختم ہو گئی، اس کو مفعول آپ بنا دیں. ولا يحسبن الذين يبخلون، اور ہرگز گمان نہ کرے وہ لوگ کہ جو بخل سے کام لیتے ہیں. بما آتاهم الله، جو کچھ اللہ نے دیا. وہ کیا ہے اللہ نے دیا؟ من فضل، اپنا مال دیا ہے. یہ کہ ہوا کہ وہ بخل خیر لهم، ان کے لیے بہتر ہے. بخل ان کے لیے کبھی اچھا نہیں ہوگا. بل ہوا شر لهم، بخل ان کے لیے برائی ہوگا. سیطوقون، ان کو توک پہنایا جائے گا ما اس مال کا کہ بخلو بھی جس میں بخل سے کام لیا انہوں نے، سمجھ دے. سیطوقون، ان کو توک پہنایا جائے گا، جیسے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ مال توک پہنا کر کے اس کے گلے میں، اور وہ سانپ ہوگا جو اس کو ڈسے گا اور کہے گا انا کنزک انا مالک، میں تیرا خزانہ ہوں، میں تیرا مال ہوں جس میں تو نے دنیا کے اندر بخل سے کام لیا. سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ وللہ، ارے بھائی خرچ کرو، خرچ آپ نہیں کریں گے تو آپ تو مریں گے، سمجھے. جیسے کہ مورث مر کر کے مرنے کے بعد وارث کے لیے ترکہ چھوڑتا ہے، یہ سب کچھ پوری دنیا فنا ہو جائے گی، یہ سب کچھ میرا ہے. وللہ میراث السماوات والارض، اللہ تعالیٰ اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کی میراث، یہ سمجھو کہ جیسے کہ مورث ترکہ چھوڑتا ہے، یہ سب کچھ، یہ ترکہ، یہ سارا میرا ہے. للہ خبر مقدم بنے گا، میراث موراث، موراث سے میراث، میادوں کے قاعدے سے ورث یرث، وراثتن و میراثن. وللہ میراث السماوات واللہ بما تبخلون خبیر، جس بخل سے تم کام لیتے ہو اللہ اسے باخبر ہے، چونکہ یہ ہم پر اس سے اللہ کا بھلا کر، بخل ہی مراد ہے. اب یہ کہتے ہیں اوہ اللہ ہم سے چندہ لیتا ہے، اللہ ہم سے چندہ مانگتا ہے، یہودی کہتے ہیں، سمجھے. تو اللہ فقیر ہو گیا ہے اور ہم لوگ اللہ کو بھلا کریے کہ مالدار ہیں، اس قسم کے مذاق کر دینا. لقد سمع اللہ، بخدا اللہ تعالی نے سنا، قول الذین قالوا، ان یہودیوں کی بات جو یہ کہتے ہیں ان اللہ فقیر، اللہ فقیر ہو گیا ہے، محتاج ہے، ونحن اغنیا، اور ہم غنی ہیں. سنکتب ما قالوا، اے سنکتب قولہم، ما مصدر یہ ہے، سنکتب قولہم وقتلہم الانبیاء بغیر حق، ہم لکھ دیں گے ان کے قول کو، اس قسم کے بکواسات کو بھی. وقتلہم الانبیاء، الانبیاء مفعول بھی ہے، قتل مصدر کے لیے، مصدر کی اضافت اپنے فاعل کی طرف ہے، اور ان کا انبیاء کو قتل کر دینا بغیر حق، نہ حق. یہ تیسری مرتبہ آپ کے سامنے آ رہا ہے، پہلی مرتبہ ہوا بغیر الحق کے، قتل الانبیاء بغیر الحق، باقی دو مقامات پر بغیر حق، آگے تیس ایک چوتھی مقام پر بھی آئے گا بغیر حق. مسئلہ یہ ہے مولانا، وہاں جہاں الف لام کے اندر بغیر الحق معرف بنایا گیا، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ ما قبل اور ما بعد میں اسباب قتل موجود تھے، یعنی الاسباب التی توجب القتل، جو اسباب یا توجب حق القتل، جو قتل موجب قتل ہے، ان اسباب کا تحقق تھا سیاق و سباق میں، اس لیے اس کو حق معرف باللام نقل کر دیا، اور یہاں پر اس قسم کا مسئلہ نہیں ہے، تو اس وجہ سے بغیر حق، یہ گل اور کچھ نہیں ہے. سنکتب قولہم، ہم ان کے قول کو بھی لکھتے ہیں، وقتلہم الانبیاء، اور انبیاء کو اللہ کا بھلا کر جو قتل کرتے ہیں بغیر حق نہ حق. باقی بغیر حق کے آپ کو بتا دیا کہ یہ قید تعییر کے لیے، قباحت کے لیے. اور بعض لوگ ایک اور طریقے سے بھی اس کو سمجھاتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبی کے قتل دو طریقے سے ہوتا ہے، نبی کا قتل ایک حق کا بھی نبی کا قتل ہوتا ہے. نبی کے حق کا قتل کون سا ہے؟ کہتے ہیں جیسے کہ
حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خواب دیکھا کہ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ذبح کر دو، تو ذبح میں بھی تو قتل ہی ہوتا ہے، لیکن وہ قتل حق تھا، اگرچہ وہ ہوا نہیں، لیکن وہ قتل جو ہے نا، وہ قتل کے لیے اور ذبح کے لیے ابراہیم علیہ السلام تیار تو ہو گئے. آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں یہاں تو 100% نہ حق ہے. اور ایک بات وہی تھی جو عام آپ سے عرض کر دیا، بغیر حق کہ یعنی نہ حق، یعنی تمہارے عقیدے کے مطابق تم بھی جانتے ہو کہ نہ حق ہم قتل کریں. بفرض المحال خدا نہ خواستہ نبی کا جرم ہوتا تب بھی نبی کو قتل کرنے کی اجازت نہیں تھی، آپ تو کر بھی نہیں رہے، کر بھی رہے کہ صاف یہ کہ ناجائز. ونقول اور ہم ان سے کہیں، اب انہوں نے جو نبی کے زمانے میں الیہود الذین فی زمان النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو یہود نبی کے زمانے میں تھے، ظاہر ہے کہ انہوں نے قتل تو نبی کا نہیں، نبیوں کا نہیں کیا، لیکن انہم قد رضوا بما قتل آباؤہم، ان کے آبا و اجداد نے جو انبیاء کو قتل کیا اس پر یہ لوگ راضی تھے. تو گویا کہ آبا و اجداد کے قتل پر راضی ہونا یہ خود گویا کہ قتل الانبیاء ہے، سمجھتا. وَقَتْلَهُمُ الْأَنْبِيَاءَ بِغَيْرِ حَقٍ وَنَقُولُ ذُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ، ان سے کہیں گے جلانے والے عذاب کو یہ کہ چھکلو. ذَلِكَ بِمَا قَدَّمَتْ وَأَيْدِيكُمْ، ذَلِكَ کا مشارن لے عذاب، یہ عذاب اس لیے بسبب اس کے بِمَا قَدَّمَتْ وَأَيْدِيكُمْ، تمہارے ہاتھوں نے جو کچھ برائیاں کی ہے یہ اسی کا عذاب، یہ خبر بھرے گا. بما قدمت وان اللہ، یہ ماں پر عطف ہے، بما قدمت ایدیکم وبان اللہ لیس بظلام للعبید، اللہ اپنے بندوں پر ظالم نہیں ہے. یہاں مسئلہ ہے جی، ظلام مبالغہ کا صیغہ ہے، بہت بڑا ظالم اللہ نہیں ہے، تو قید کی نفی ہوگی. جیسا کہ میٹھی چائے نہیں پیتا تو میٹھے کی نفی ہوگی، چائے پینے کی نفی نہیں ہوگی، مقید کی نہیں ہوگی. تو اللہ بہت بڑا ظالم نہیں ہے، باقی یہ کہ چھوٹا موٹا ظالم ہے. تو جواب آپ کو اللہ منور شاہ کشمیری کے حوالے سے بھی دیا، بہت سے مثالیں میں نے آپ کو بتایا. لا تشترو بآیاتی ثمناً قلیلا، مقید کے دونوں کی نفی ہے. لا تکونوا اول کافر بھی، مقید کے دونوں کی نفی ہے. بقرۃ لا ذلول تسیر الارض، مقید کے دونوں کی نفی ہے. لا یسألون الناس الحافا، مقید کے دونوں کی نفی ہے. مال الظالمین من حمیم ولا شفیع یطاع، مقید کے دونوں کی نفی ہے. یہاں بھی مقید قید ظلم اور کثرت ظلم اور زیادت ظلم دونوں کی نفی ہے. مولانا سمجھتا ہے، عبد القادر جرجانی رحمت اللہ علیہ کا قول وہ، اللہ آپ کا بھلا کریے ہے کہ کسی نقطہ ہے، نقطہ کی حد تک ہے لیکن زاویہ کلیہ نہیں ہے. ایک یہ دوسرا مسئلہ سمجھ لینا، یہ فائل کے اعتبار سے جو مبالغہ ہے یہ نہیں ہے، فائل کے اعتبار سے مبالغہ نہیں ہے، یہ مبالغہ محل کے اعتبار سے. فائل کے اعتبار سے ظلام نہیں، محل کے اعتبار سے. زید کا جب ایک غلام ہوتا ہے نا تو کہتے ہیں زید ظالم لعبدہی، ظالم علی عبدہی، ظالم اپنے زید اپنے غلام پر ظلم کرتا، غلام ایک ہے. وہ امر ظلام لعبیدہی، بولو، وہ امر ظلام لعبیدہی، سمجھ دیں، وہ امر ظلام لعبیدہی، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ابھی بہت سے اس کے غلام ہیں محل کے اعتبار سے، اس کو ظلام مبالغہ کیا گیا. زید ہالک راسہ، زید ہالک سر کا حل کر رہا ہے ایک محل، اور زید محلک تفیل میں بھی مبالغہ ہے، محلک محلک نور وہ کثرت محل کے اعتبار سے آیا مسئلہ سے. تو یہ ہے کہ یہاں نفس اللہ کی طرف سے نہیں، اور اگر ظلام اللہ کو کہا گیا محل کے اعتبار سے، اس پر ظلم اس پر ظلم اس پر اس پر اس پر، یہ محل کے اعتبار سے، خود اللہ کے اعتبار سے نہیں. کچھ بڑا بڑا بولا نا، ایک دو. تیسرا یہ ہے کہ یہ اللہ کرے آپ کی سمجھ میں آ جائے، یہ حضرت نانوتوی کی طرف اس جواب کی نسبت ہے. حضرت نے فرمایا کہ اللہ کے سارے صفات مبالغہ کے ساتھ ہے، الغفار القہار الجبار الرحمن الرحیم، سب مبالغہ ہے. اب اگر اللہ میں ظلم ہوتا، باقی جو صفات اثبات اور ثبوت کے لیے جو اللہ کے لیے جن کا اثبات ہے وہ سب مبالغہ کے لیے، اعلیٰ درجے کے رحمان رحیم غفار قہار جبار ستار متکبر سب سب میں مبالغہ ہے، اب اللہ میں ظلم نہیں ہے، لیکن اگر خدا نہ خواستہ بھی فرض المال اللہ میں ظلم ہوتا تو اللہ ظالم نہ ہوتا بلکہ ظلام ہوتا، یہ کس کو سمجھ میں آئے؟
چونکہ نظراً الى صفاته التي تحمل المبالغة, اللہ کی وہ صفات جو مبالغہ کے حامل ہیں. اللہ کے اندر ظلم نہیں ہے, اگر ظلم ہوتا تو اللہ ظالم نہ ہوتا بفرض المحال, بلکہ اللہ ظلام ہوتا. سمجھ جائے. چوتھا جواب یہ ہے کہ اس میں مبالغہ کبھی مبالغہ کے لیے نہیں آتا, نسبت کے لیے آتا ہے, نسبت کے لیے آتا ہے. کہتے زید ان تمار, زید خوب کھجور بیچنے والا ہے, نسبت منصوب الی تمر, تمر کی خرید و فروخت کر رہا ہے, یہ تمار نسبت ہے. اور زید لبان, دودھ بیچنے کی طرف اس کی نسبت ہے, لبان لبان تمار. اب اس کا مطلب ہوگا ان اللہ لیس بمنصوب الی الظلم, اللہ کی ظلم کی طرف نسبت درست نہیں ہے, پس چی جائے کہ ظلم کہاں سے آ جائے. یہ کس کو سمجھ آئے؟ تو المبالغہ تو تارت تکون للنسبت, مبالغہ کبھی نسبت کے لیے ہوتا ہے. مولانا چلے گا, گاڑی چلے گی. لقد سمع اللہ قول الذين قالوا, الذين قالوا اس الذين سے یہ الذين بدلے, الذين قالوا جنہوں نے یہ کہا ان اللہ عہد ہے لینا, اللہ نے ہمیں وصیت کی ہے, تاکید کی ہے اس بات کی, اللہ نو من لرسول, ہم کسی رسول کو نہیں مانیں گے, حتی یاتینا بقربان, یہاں تک کہ وہ کوئی ایسا نظر و نیاز لے کر کے آئے, ایسا نظر و نیاز کی تاکلہ النار, جس کو یہ کہ آگ کھا جائے. آخر محمد صدقہ کرے ہمارے سامنے, ہم صدقہ لائیں گے, ہم دیکھتے ہیں کہ آگ آسمان سے آ کر کے اس کو کھا جائے, جیسے سابقہ رسولوں میں, سابقہ رسولوں میں یہی ہوتا تھا. مال غنیمت ہے یا قربانی ہے, قربانی کا گوشت نہیں ہے, اوپر سے آگ آ جاتی تھی, اس کو اٹھا کر کے لے جاتی سفید سے آگ, یا جلاتی اس کو, ختم کر دیتی. مال غنیمت بھی نہیں, وہ حلت لی الغنائم, میرے لیے غنیمت ہے تو میرے لیے حلال ہوگی, میری امت کے لیے, سابق نبیوں کے لیے نہیں تھا. قربانی بھی نہیں, اسی طرح آگ آ جاتی اس کو کھا جاتی. حابیل اور قابیل نے تو یہی کیا نا, لڑکی پر, اس پر دونوں کا اختلاف ہو گیا, اس نے کہا کہ میں اسے نکاح کروں, دوسرے نے کہا میں نکاح کروں. آیا مسئلہ سمجھ؟ جب قربانی پیش کی, اس قربا قربانا, دونوں نے اپنا نیاز پیش کر دیا, اور حابیل کی نیاز قبول ہو گیا, آسمان سے آ کر کے کھا گئی, اور قابیل کا قبول نہیں ہو. قبولیت کی نشانی یہ ہوتی. تو ایسا معجزہ ہمیں دکھایا. نبی کے دو قسم کے معجزات ہوتے ہیں, یہ پورا قرآن میں چلے گا, بات میں عرض کر رہا ہوں. ایک معجزات اتفاقیہ صادر من اللہ سبحانہ وتعالی لتصدیق الرسول, نبی کی تصدیق کے لیے. المعجزہ تو امر خارق للعادت قصد بھی اظہار صدق من ادعا انہ رسول اللہ, جو رسالت کا دعویٰ کرتا ہے اس کی صداقت کے لیے اللہ خرق عادت کوئی معجزہ اس کے ہاتھ پہ ظاہر کر دے. یہ معجزات اتفاقیہ ہوتے ہیں اور صادر من اللہ سبحانہ وتعالی, اللہ کی جانب سے نبی کے ہاتھ پر ان کا ظہور ہوتا ہے, نبی کی صداقت کو بتانے کے لیے. دوسرے معجزات ہوتے ہیں معجزات مقترحہ, معجزات مقترحہ اختراع کا معنی طلب کرنے کے. کافر کہتے ہیں یہ کرو یہ کرو یہ کرو, تو تمہارے فرمائش کے مطابق کہ ہر ٹٹو اٹھے اور کہے کہ جی سورج کو ادھر سے لاؤ, کوئی کہتے ادھر سے لاؤ, اور کوئی کہتے اس پہاڑ کو دوڑاؤ, کوئی کہتے درخت کو دوڑاؤ, کوئی کہتے یہ درخت خشک ہو چکا ہے اس کو وہ کر دو, اللہ کا ہرا بھرا کر دو, یہ بندہ مر چکا ہے اس کو زندہ کرو. یہ معجزات ہوں گے مقترحہ, مطلوبہ, طلب پر, فرمائشی معجزات. فرمائشی معجزات کا قانون یہ ہوتا ہے کہ خدا تمہارے فرمائش کے مطابق معجزات صادر نہیں کریں گے, لیکن اگر خدا نہ خواستہ فرمائشی معجزات جب اللہ ظاہر کرتا ہے پھر امت نہیں مانتی تو فوراً ہلاکت آ جاتی ہے, برخلاف عام معجزات کے کہ عام معجزات میں اس طرح ہلاکت نہیں آتی. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ اب یہ فرمائش کر رہے ہیں الذین قالوا, پہلے والے الذین سے بدلے, جو کہتے ہیں ان اللہ عہد ہے لینا, اللہ نے ہمیں تاکید کی ہے کہ اللہ نومن الرسول, عہدہ کا مفعول ہے, ہم کسی رسول کی بات نہیں مانیں گے, حتیٰ یاتیانا یہ نومنہ کے ساتھ متعلق ہے, یہاں تک کہ لے کر کے آ جائے, بھی قربان ایسے نیاز اور ایسی قربانی, تاکل النار یہ صفت بنے گا قربان کے لیے کہ جس کو آگ کھا جائے. ان سے کہو کہ یہ بھی صرف مجھے دھوکہ دینے کے لیے, جو تم کہتے فرمائشی معجزہ سابقہ انبیاء نے بھی تو تمہیں دکھایا پھر بھی تم نے ایمان نہیں آیا, تم تو کتے کے وہ پوچھو. قل قد جاءکم رسول من قبلی, قل قد جاءکم رسول کائنون من قبلی,
مجھ سے پہلے بھی اللہ کا بلا کر رسول یہ کیا ہے قد جاءکم رسول من قبلی, مجھ سے پہلے نبی آئے اور رسول کے لیے صفت نہ بنا ویسے متعلق جا کے ساتھ, ٹھیک ہے, قد جاءکم رسول من قبلی بالبینات, لے کر کے آئے بالبینات کا با آ گیا, معجزات لے کر کے انبیاء آ گئے مطلق معجزات, وباللذی, اور وہ معجزہ کل تم جو تم لوگ کہتے ہو, یہ فرمائشی معجزہ باللذی کل تم سے, یہ بالبینات پر آتا ہے, وباللذی کل تم عام معجزات, وباللذی کل تم اور جو معجزہ تم کہتے ہو یعنی فرمائشی, وہ بھی لے کر کے آئے, ان کنتم صادقین فیما تدعون, اگر تم اپنے دعویٰ کے اندر سچے ہو کہ فرمائشی معجزات پر تم ایمان لاتے ہو, ان کنتم صادقین فی دعواکم فلما قتلتموہم, ان کو کیوں آپ نے قتل کر دیا, انہوں نے فرمائشی معجزات بھی پیش کیے پھر بھی تم نے قتل کر دیا, فان کذبوک, اس کے بعد اگر آپ کی تکذیب کر دیں, فلا تحزن, پریشان نہ ہو جاؤ, فان کذبوک فلا تحزن, پریشان نہ ہو جاؤ, کیوں, اس لیے کہ شرط سبب ہوتی ہے, جزا کے لیے جزا مسبب ہوتا ہے, سمجھے, اب نبی یہ لوگ جو اس وقت نبی کی تکذیب کرے ہیں یہ سبب نہیں ہے کہ سابق انبیاء کی تکذیب ہو چکی ہے, وہ تو پہلے گزر چکے ہیں, سبب تو پہلے ہوتا مسبب اب, جبکہ وہ انبیاء کی تکذیب پہلے کر چکے ہیں, تو اس وجہ سے میں عرض کر, فَإِن كَذَّبُوكَ, اگر آپ کو یہ کہ تکذیب کر دیں, فَلَا تَحْزَنْ, آپ پریشان نہ ہو جائیں, ان کی تکذیب پریشانی کا سبب تھا, تکذیب ان کی پریشانی, اس لیے فَلَا تَحْزَنْ آپ نکالیں گے, یا فَتَسَلَّ, تسلی اختیار کر لو حضرت, فقط کذب, یہ تعلیل ہے اس جواب میں حذف کے لیے, فقط کذب رسول من قبلک, آپ سے پہلے نبیوں کی تکذیب کی گئی ہے, جاؤ بالبینات, رسول کے لیے بھی صفت بنے گا جو معجزات لے کر کے آئے, والزبر, صحیفے لے کر کے آئے, والکتاب المنیر, روشنی کتاب, روشنی کتاب لے کر کے آئے, پھر بھی ان لوگوں نے نہیں مانا, اب کوئی پرواہ نہیں ہے, نہ مانے, آئیں گے ہمارے پاس, کہاں جائیں گے, ہمارے پاس آئیں گے, سمجھ دیں, کہاں جائیں گے, ہمارے پاس آئیں گے, کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو, نفس روح اور عقل کا فرق آپ کو بتا چکا ہوں, یاد ہے کہ نہیں, سمجھے, نفس روح ہے, نفس کو موت نہیں آتی, نفس کو موت نہیں آتی, اس لیے کل بدن نفس ذائقۃ الموت ہے, لیکن بدن کو حذف کیا اگرچہ وہ مذکر ہے, لیکن نفس چونکہ مؤنث ہے اس اعتبار سے ذائقۃ الموت کا, کل بدن نفس ذائقۃ الموت ہے, اللہ یتوفى الانفس, اللہ یتوفى ابدان الانفس, روحوں کے بدنوں کو اللہ تعالیٰ یہ کہ موت دیتا ہے, روحوں کی بدن, موت روح کو نہیں آتی, اس لیے اللہ تعالیٰ ازلی اور ابدی ہے, اور انسان کے روح ابدی ہے, ازلی نہیں ہے, سبحان اللہ, سب کہو سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ ازلی ہے, لا بدایت لہ, ابدی ہے, لا نہایت لہ, اللہ ازلی اور ابدی ہے, اور بندہ اور انسان یہ ازلی نہیں ہے, یہ مسبوق بالعدم ہے, ازلی نہیں ہے, لیکن ابدی ہے, انسان کبھی ختم نہیں ہوا, صرف اتنا سا ہے کہ یہاں سے یہ ڈھانچہ جو اس زمین کا ہے یہ یہیں پر رہے گا, اور یہ روح عالم ارواح سے جو آیا ہے, یہ روح اللہ قیامت کے دن پھر یہ کہ جسم کو اٹھائے گا, روح کو موت نہیں آتی, ارواح ابدی ہے, الارواح ابدیتن, سمجھو کہ ارواح ابدی ہے, سمجھ دیں, تو کل بدن نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس کو یہ ہے کہ موت آئے گی, ورنما توفون اجورکم, اور تمہیں تمہارے یہ کہ اجر اور تمہارا ثواب پورا کا پورا دیا جائے گا یوم القیامت, قیامت کے دن, فمن زحزح عن النار, جس کو جہنم کی آگ سے دور رکھا گیا, ہٹایا گیا اس کو, یہ شرط ہو گیا, وہ ادخل الجنت, زحزح پر عطف ہے, وہ ادخل الجنت, جنت میں داخل ہو گیا, یہ ہو گیا شرط پورا, فقط فاز, وہ کامیاب ہو گیا, باقی بھائی آپ کہتے ہیں دنیا میں جو کچھ رہ گیا تو وہ کیا ہے, وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, نہیں ہے دنیا کی زندگی مگر دھوکے کا سامان ہے, دھوکے کا سامان ہے, دوستی میں کر دبا بے وفا شمع سحر, انچ سنگین تر جنوں نے در سرے پروان بود, وائن دنیا ظالم بامن نادا چکرد, مغورا باغ شمردم آخر ہو ویران بود, لا لا لا, سمجھے ہے مولانا, اس کو سمجھے, کل بدن نفس ذائقۃ الموت, وانما توفون اجورکم یوم القیامت فمن زحزح عن النار, جس کو جہنم کی آگ سے دور رکھا گیا, اور وہ ادخل الجنت, جنت میں داخل ہو گیا, فقط فاز, وہ کامیاب ہو گیا, وما الحیاۃ الدنیا, نہیں ہے دنیا کی زندگی مگر الا متاع الغرور, مبتدا خبر ہے, متاع الغرور خبر ہے بھائی, اور ما عمل نہیں کرے گا الا گیا, دنیا کا دھوکے کا سامان ہے مولانا,
باقی صرف جہاد نہیں, جہاد کے علاوہ بھی آپ کو آزمایا جائے گا, ربط سمجھ لو, جہاد کے علاوہ بھی آپ کو آزمایا جائے گا. لَتُبْلَوُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ, ورنہ بخدا تمہیں آزمایا جائے گا تمہارے مال میں, وَأَنفُسِكُمْ تمہاری جان میں, وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ, جن کو تم سے پہلے کتاب دی گئی ہے ان سے آپ سنیں گے, وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا, اور جنہوں نے شرک کیا مشرکین سے بھی, اہل کتاب سے اور مشرکین سے, لَتَسْمَعُنَّ کا مفعول آ رہا, کیا سنیں گے, اذن کثیرم, بڑی گالیاں, دل آزاری کی باتیں, اذن کثیرم, بہت سے دل آزاری کی باتیں, وَإِن تَصْبِرُوا عَلَىٰ أَذَاهُمْ, اور اگر تم صبر کرو گے ان کی, یعنی آپ کو گالیاں بھی دیں گے, صرف جہاد کا مسئلہ نہیں ہوگا, اور طریقوں سے بھی آزمائیں گے, وَإِن تَصْبِرُوا عَلَىٰ أَذَاهُمْ, اگر ان کی اذیت تم پر صبر کرو گے, وَتَتَّقُوا, اور اللہ سے ڈرو گے, تو فَإِنَّ ذَٰلِكَ, صبر اور تقویٰ دونوں دو چیزیں, اس لیے آپ سے عرض کیا کہ ذَٰلِكَ تعدد کے طرف سے قرآن میں کئی مقامات پر عوانم بین ذَٰلِكَ, یعنی عوانم بین الفارض و بین البکر, یہاں پر فَإِنَّ ذَٰلِكَ, یعنی فَإِنَّ الصَّبْرَ, فَإِنَّ ذَٰلِكَ, فَإِنَّ ذَٰلِكَ, یعنی الشَّيْء الَّذِي بَيْنَ الصَّبْرِ وَالتَّقْوَى, حَوَانٌ بَيْنَ ذَٰلِكَ, یہاں پر یہ اسی طرح ذَٰلِكَ دونوں کی طرف اشارہ ہے, اِنَّ ذَٰلِكَ الْمَذْكُورُ مِنَ الصَّبْرِ وَالتَّقْوَى, مذکور صبر و تقوا, قَائِنٌ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ, یہ اِنَّ کے لیے خبر ہے, یہ بلند بلند ہمتی کی بات ہے مولانا, باہمت, این کیا کہتے ہیں, انکار از تم آیت و مردان چنی کنند, اس تیرے جیسے مرد اس قسم کے کام کرتے ہر بندہ نہیں کر سکتا. اس کے بعد مسئلہ ہے مولانا, یہ یہود, چونکہ یہود کی عزا میں سے کیا ہے, یہود آپ کو گالیاں بھی دیں گے بری باتیں, اور یہود کی عزا میں سے یہ ہے حق کو چھپاتے, یہ بھی اذیت ہے, یہود اذن کثیرہ میں سے, ربط سمجھ میں آیا نہیں ہے. وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ, اللہ پاک نے اہل کتاب سے پکا وعدہ لیا ہے, کیا وعدہ لیا, اخذ میثاق آپ نے پڑھا, خود قسم ہے, یہ جواب قسم ہے, لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ, کہ آپ بیان کریں گے, اللہ آپ کا بھلا کریے کہ آپ بیان کر دیں گے اس میثاق, یعنی جو اس کتاب کو, لَتُبَيِّنُنَّهُ, اس کتاب کو آپ بیان کریں گے لوگوں کے سامنے, وَلَا تَكْتُمُونَهُ, آپ اس کو چھپائیں گے نہیں, سمجھے, اور ایک یہ ہے کہ اب سوال یہ کہ بیان جب نہیں کیا تو, بیان جب کر دیا تو چھپایا تو ویسے ہی نہیں, تو لَا تَكْتُمُونَ کہنے کی کیا ضرورت ہے, لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ, آپ نبی کی صفت کو یا قرآن کو بیان کریں گے لوگوں کے سامنے, اور فی الحال, اور ولا تکتبونہ فی المستقبل, اور مستقبل میں آپ اس کو چھپائیں گے نہیں, اس اعتبار سے تغایر ہوگا, لیکن یہود نے وعدہ کر لیا, فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ, فَنَبَذُوا کتاب اللہ, کتاب اللہ کو انہوں نے, اللہ آپ کا بھلا کرے, پسے پشت ڈال دیا, وَاشْتَرُوا بِهِ بِكِتْمَانِ ہی, کتمان چھپایا, اور اس کتمان کے مقابلے میں اختیار کر لیا, ثَمَنًا قَلِيلًا ثَمَنًا كَثِيرًا, اِذَا كَانَ الْأَمْرُ كَذَلِكَ, جب صورت حال یہی ہے, فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ, فَبِئْسَ مَا, آپ کو بتا دیا کہ بیسا کی ضمیر ہو ممیز ہے, ما موصوف ہے, یشترون پورا جملہ اس کے لیے صفت ہے, اور یہ ہو گیا اللہ کا بلا کہ تمیز فائل ہو گیا بیسا کے لیے, اور مخصوص بھی ضم وہ محذوف ہے, بیسا ما یشترون, بہت برا ہے وہ چیز جس کو وہ اختیار کرتے ہیں, جس کو خریدتے ہیں, جس کو اختیار کرتے ہیں, کیا, شراؤہم, شراؤہم مخصوص بھی ضم محذوف ہے, ان کا یہ شراء بہت برا ہے, لا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا ويحبون ان يحمدوا, مولانا ایک آدمی تہجد نہیں پڑھتا لیکن کہتے کہ مجھے تہجد گزار کہہ دو, تقوی نہیں ہے لیکن مجھے متقی کہہ دو, پرہیزگاری نہیں ہے لیکن مجھے پرہیزگار کہہ دو, یہود یہی ہے کہ نہ کرے پھر بھی ہمیں متقی کہا جائے, اب سمجھو, ادھر سے کاتمین حق ہے, حق کو چھپاتے ہیں, کاتمین حق ہے, اب سمجھو, لا تحسبن الذين يفرحون, جو لوگ خوش ہوتے ہیں, بما, اس کتمان پر, بما اتو, بما کتمو, بما کتمو من اوصاف محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نبی کی جو اوصاف جو چھپاتے ہیں اس پر خوشی نہ کریں, ویحبون, اور چاہتے ہیں, ان یحمدو, ان کی تعریف کی جائے, بما, ان باتوں پر, کہ لم یفعلو, یعنی بما لم یبینو, جس چیز کو انہوں نے چھپا دیا, لا تحسبن الذين يفرحون بما اتوا بما كتموا من اوصاف محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے کردار پر وہ خوش ہوتے ہیں کہ خبردار, فرما دے, لا تحسبن يفرحون بما اتوا, جو کردار ان کا وہ يحبون, اور پسند کرتے ہیں, ان يحمدوا, تعریف کی جائے ان کی, بما لم يفعلوا, ان باتوں پر جو انہوں نے نہیں کیا, میں نے کہا آسان آپ کے لیے ہوگا, لا تحسبن الذين يفرحون بما كتموا, جو کچھ انہوں نے چھپا دیا نبی کے اوصاف اس پر وہ خوش نہ ہو جائے, ویحبون, اور چاہتے کہ ان یحمدو, ان کی تعریف کی جائے, بما, ان باتوں پر, نبی کی صفات پر, لم یبینو, ہو لم یفعلو, جس کو وہ بیان نہیں کرتے, سمجھے, کرے کچھ نہیں, کرنے میں تو زیرو, لیکن پھر بھی کہتے ہیں مارا حاجی بگو, اب مجھے حاجی کہو جو کہ میں نے حج کیا بھی نہیں ہے, تہجد گزار کہہ دو میں نے تہجد, اللہ کو بھلا کریے کہ کیا ہے,
تہجد پڑھتا بھی نہیں ہے. اللہ کے بندہ ہو گیا, خیال کر لینا اس آیت کو سمجھ. فلا تحسبن بمفازت کائنۃ من العذاب, آپ ان کو اللہ کا بھلا کرے یہ نہ سمجھے کہ عذاب سے یہ بچ جائیں گے. مفازہ کا ترجمہ بچ جانا, بمفازت کائنۃ, خلاصی پائیں گے عذاب سے. آپ گمان ہرگز نہ کر دینا, ولہم انہی کے لیے عذاب علیم ہے, اور وہ عذاب دے سکتا ہے. جو آسمان و زمینوں کا مالک ہے وہ عذاب دے سکتا ہے. ارے رب سمجھا نہیں ہے, وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, آسمان و زمین جس آسمان و زمین کی حکومت مملوک لہو, اسی کے لیے. وَاللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, ہر چیز پر قادر ہے. اب اس کی قدرت کو دیکھو, آسمانوں میں, زمینوں میں, رات میں, دن میں, سمجھے, اٹھتے بیٹھتے ہر ہر چیز میں اس کی قدرت ہے. ہر بندے کا اپنا تجربہ ہوتا ہے. میں اپنے اس گھر میں یہ کہ باہر کبھی فجر کے بعد مطالعہ کرتا ہوں, کچھ پھول لگے ہوئے, کوئی بڑا ایک ہی درخت ہے, کو ایک پھول کے پانچ پانچ پتے, دس دس پتے ہوتے ہیں, ہر پتہ دوسرے سے مختلف ہے. اس پتے کے اندر کہیں رنگ اس کا زیادہ ہے, کہیں کم ہے, سبحان اللہ. یہ نیم کے درخت آپ کو ملیں گے, ہزاروں لاکھوں پتے ان میں ملیں گے, کبھی دو پتے برابر من کل الوجوہ ایک طریقے سے ویسے نہیں ہوں گے. کہیں دو پھل کسی درخت کے ہو بہو برابر آپ کو ملیں گے, ایسا کہیں نہیں ہوگا. یہ وہ اللہ ہے مولانا, سمجھے, غمی خوشیاں لانے والا. انسان کا دماغ یہاں کام بھی نہیں کر سکتا, یہ اس کی قدرت ہے. ان فی خلق السماوات والارض, آسمان و زمین کی پیدا کرنے میں, واختلاف اللیل والنہار, رات اور دن کے اللہ کے اختلاف میں, راتیں بڑی ہیں دن چھوٹے ہیں یا اس کا برعکس ہے, ان سب میں یہ خبر مقدم بنے گا. یہ ہوگا ثابتاتن کائناتن, سمجھے, ثابتتن ثابتن کائنن, خلق چونکہ لفظ آ گیا, سمجھے بھائی, یہ خبر مقدم بنے گا. اور نہیں, ثابتاتن ثابتاتن کائناتن اور لآیاتن, یہ ان کا اسم ہے, سمجھے, یہ منصوب ہے لیکن ظاہر ہے کہ جمع مؤنث سالم, اس لیے نصب کسرے کا تابع ہوگا. ان فی خلق السماوات والارض, ان لآیاتن, ان لآیاتن کائنات لأولی الالباب, ثابتات فی خلق السماوات والارض, سمجھ میں آیا نہیں. اس میں بڑی نشانی ہے عقل مندوں کے لیے. الباب لب سے ہے, لب کہتے ہیں کہ اللہ آپ کا بھلا کرے, بادام کے مغز کو اور پستے کے مغز کو کہتے ہیں, اصل مقصود ہی وہی ہوتا ہے, یہ کھوپڑی مقصود نہیں ہے. اس میں اللہ کرے کہ وہ دماغ بھی ہو. ویسے گدھے کا سر آپ سے اور مجھ سے بڑا ہوتا ہے, گدھے کا سر میرے اور آپ کے سر سے بڑا ہوتا ہے, لیکن معافی مخ عرب کہتے ہیں کہ اس میں کوئی دماغ ہے ہی نہیں ہے. اور عقل مند لوگ کون ہیں؟ الذین یذکرون اللہ, جو اللہ کو یاد رکھتے ہیں, قیامن فرماتے کہ حالت قیام میں, یہ قائم کی جمع ہے قیامن, قیام مصدر بھی آتا ہے لیکن اس میں فاعل ادھر, حالت قیام میں, وقودن بیٹھے ہوئے, وقائنین علی جنوبہم اور پہلو پر بھی, ویتفکرون فی خلق السماوات والارض, آسمان و زمین کی تخلیق میں فکر کرتے ہیں, اور قائلین یہ کہتے ہیں, سمجھو, یتفکرون کی ضمیر سے حال بنے گا, قائلین یا ربنا, اے پروردگار, ما خلقت هذا باطلا, آپ نے اس کو لا یعنی پیدا نہیں کیا, باطلا کا معنی لا یعنی پیدا نہیں کیا, نسبح سبحانک, تیری پاکی بیان کرتے ہیں, فقنا اذا کان الامر کذلک, جب صورت حال یہی ہے, ان قصرنا, اگر ہم سے کوتاہی ہو گئی, تو فقنا عذاب النار, عذاب نار سے پروردگار ہمیں بچا دے. یہ ربنا ربنا درمیان میں جملہ معترضہ ہے, اور ترحم کے لیے آتا ہے, سمجھے, استرحام, رحمت طلب کرنے کے لیے. یہاں ربنا انک من تدخل ہو النار, جس کو تو جہنم کی آگ میں داخل کر دیا آپ نے, یہ ہو گیا شرط, فقط اخزیتہ, آپ نے اس کو یہ کہ رسوا کر دیا, وہ گویا کہ رسوا ہو گیا. اب مولانا جو جہنم, حالانکہ جہنم میں مومن بھی تو جائیں گے, جہنم میں اساتے مومنین تو جائیں گے, اور جہنم میں جو چلا گیا وہ رسوا ہو گیا. حالانکہ قرآن میں آ کہ یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا, ایمان والوں کو اللہ رسوا نہیں کرے گا. ایمان والے تو بہت سے جہنم تو جائیں گے اعمال کی کوتاہی کی وجہ سے, جبکہ ایمان والوں کو اللہ رسوا نہیں کرے گا. یوم لا یخزی اللہ النبی, تو دونوں میں کوئی منافات نہیں ہے. وہاں لا یخزی میں کہ مومنوں کو اللہ رسوا نہیں کرے گا, یعنی ہمیشہ جہنم میں نہیں رہیں گے, سمجھ رہے ہیں. اور یہاں جو کہتے ہیں کہ جو جہنم میں داخل ہو گیا رسوا ہو گیا, اس سے مراد وہ ہے جو ہمیشہ جہنم میں رہنے والے کافر ہیں. کس کو سمجھ میں آ گیا, سمجھے. ربنا انک من تدخل النار فقد احزیتہ وما لظالمین من انصار, لظالمین خبر مقدم, من انصار مبتدا مؤخر, ظالمین کے لیے کوئی مددگار نہیں. یا ربنا اننا سمعنا منادیا, اے اللہ ہم نے منادی کو سنا, منادی کو کوئی نہیں سنتا, مدائنتی کی ندا کو سنتے ہیں. منادی مولی منظور ہے, منظور کو آپ نہیں سن رہے, منظور کے ندا کو سن رہے, منظور کو نہیں سن رہے, منظور کی فریاد کو سن رہے. اس لیے اصل یہ ہے, یا ربنا اننا سمعنا نداء منادن,
ندا منادن، منادی کی ندا کو سنا، یونادی جو آواز دیتا ہے لیل ایمان، ایمان کی طرف آواز اس کی کیا یونادی کے ساتھ متعلق ہوگا، بِأَنْ آمِنُوا بِرَبِّكُمْ اپنے رب پر ایمان لاؤ، فَفَعَمَنْ پس ہم نے ایمان لایا، یا ربنا فَغْفِرْ لَنَا پروردگار ہمیں بخش دو، وَغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا ہمارے گناہوں کو، وَكَفِّرْ عَنَّا سَيِّئَاتِنَا اور ہمارے یہ کہ گناہوں کو چھپاؤ اور معاف کر دو، وَتَوَفَّنَا اب اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا آ گیا تو کفر کے کیا ہے، مغفرت جو ہے نا یہ اللہ کی عدل ہے، اور تکفیر یہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہے، مغفرت وہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اللہ کی عدل ہے، اور تکفیر جو ہے نا یہ اللہ کا فضل ہے، خیال کر لینا، بلکہ میں نے الٹی بتا دیا، مغفرت اللہ کی فضل ہے اور تکفیر اللہ آپ کا بھلا کریے کہ تکفیر کیا ہے، تکفیر یہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ یہ عدل ہے، اور مغفرت وہ فضل ہے، اس لیے مغفرت میں ہمیشہ یہ نہیں ہوتا کہ گناہ ہو جائیں، چنانچہ آپ پڑھیں گے چھٹے پارے میں، میں آیت ابھی تلاش کر کے آپ کو دے رہا ہوں، چھٹے پارے میں گناہ ہے نہیں ہے لیکن پھر بھی مغفرت کا اطلاق ہوا، تو اس لیے مغفرت اللہ آپ کا بھلا کرے، وہ فضل پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے، یا رب تو خیر کریس، جو دیوے تو اس دی خیر ہوئے، جو نہ دیوے تو اس دی بھی خیر ہوئے، ہن اتھے میں ہن تلاش کر دی تانوں اکدا پیا، وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات آ گیا، لہم مغفرت و اجر عظیم، گناہ ہے نہیں لہم مغفرت و اجر عظیم، یہ سورہ مائدہ کے اندر ہے، تو الفرق بین المغفرت و بین التکفیر، کہ مغفرت وہ فضل ہے اور تکفیر یہ عدل ہے، یہی وجہ ہے کہ آپ نماز پڑھیں گے روزہ رکھیں گے تو اس سے ان الحسنات آپ کی نیکیاں ہوں گے، تو یذہبن السیئات، یہ ہے تکفیر، کفر عنا سیئاتنا، برائیاں نیکیوں کے مقابلے میں برائیاں آپ کی چلی جائیں گے، یہ تکفیر ہے اور مغفرت فضل ہے، اور ایک دوسرے کی جگہ پر استعمال بھی ہوتے ہیں، جیسے کہ غفار مغفرہ کہتے ہیں، یا ربنا فغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا اور ہمارے سیئات کو پروردگار ان کو یہ ہے کہ معاف کر دو، وتوفنا مع الابرار، ابرار کے ساتھ ہمیں وفات دے دو، ابرار کے ساتھ وفات دینے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ان کے نقشے قدم پر چلا دو، اور جیسے کہ آپ نے ان کو وفات دی اسی طرح، یا ربنا وآتنا، اللہ ہمیں عطا فرما دے، ماں وہ نصرتیں کہ وآتنا ہو ایہو، جو آپ نے ہم سے وعدہ کیا، اللہ رسول کا اللہ لسان رسول کا اللہ السنت رسول کا، نبیوں کے زبان پر آپ نے جن نصرتوں جن وعدوں کی آپ نے جن جو جن نصرتوں کا وعدہ کیا وہ ہمیں عطا فر، ولا تخزنا یوم القیامت، قیامت کے دن ہمیں رسوا نہیں کر دینا، انک لا تخلف المیعاد، تیری ذات یہ ہے کہ وعدے کی مخالفت کرنے والی، یہ دعائیں ہو گئیں مولانا، فاستجاب لہم، اللہ نے استجاب لہم ربم، اللہ نے منظور کر لیا، قبول کر لیا، قبول کر لیا، کیا استجابہ کے ساتھ متعلق، بِأَنِّي لَا أُضِيءُ عَمَلَ عَامِلٍ مِّنْكُمْ، میں تمہیں سے کسی عامل کے عمل کو ضائع نہیں کروں گا، من ذکرٍ او انثیٰ، چاہے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ مذکر ہو یا مؤنث ہو، اس لیے کہ یہ من ذکرٍ او انثیٰ، اب آئے گا بعضکم من بعضٍ، اللہ آپ کا بھلا کرے، بعضکم من بعضٍ، یہ مبتدا خبر مل کر کے، یہ جملہ عامل کے لیے صفت ہے، لا أُضِيءُ عَمَلَ عَامِلٍ مِّنْكُمْ من ذکرٍ او انثیٰ، مذکر ہو یا مؤنث ہو، کوئی عامل اور یہ عاملین جتنے بھی ہیں، بعضکم من بعضٍ، بعضکم من بعضٍ، ایک دوسرے سے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کے جز ہو، سمجھے، مذکر اور مؤنث، بعضکم کائن من بعضٍ، ہو گیا مولانا، تمہارے عمل کو میں ضائع نہیں کروں گا، فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم وأوذوا فی سبیلی وقاتلوا وقتلوا، یہ سارے مل کر کے اللہ آپ کا بھلا کریے کہ یہ سارے کے سارے بنیں گے مبتدا، سمجھ رہی میاں کہ نہیں، اور واللہ لہ کفرنانہم، یا اقسم لہ کفرنانہم، یہ قسم جواب قسم مل کر کے یہ خبر بنیں گے اللہ دین کے لیے، اللہ دین ہاجروا، جنہوں نے ہجرت کیا، وہ اخرجوا من دیارہم، اپنے گھروں سے ان کو نکالا گیا، وہ اوذوا فی سبیلی، میرے راستے میں میری رضا کے لیے ان کو تکلیفیں دی گئیں، وقاتلوا، دشمن سے لڑ پڑے، وقتلوا، شہید ہو گئے، یہ سارا مبتدا ہو گیا، اللہ کا بھلا کرے، اللہ دین مرفوع، یہ سارے صلے ہو گئے، لہ کفرنانہم سیئاتہم، یہ قسم جواب قسم مل کر کے میں ان کے گناہوں کو معاف کر دوں گا، وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ، جنت میں داخل، باغات میں داخل کروں گا، جنت موصوف ہے، تجری من تحتها الانہار، جس کے نیچے نہریں بنتی ہوئی، یہ پورا جملہ صفات ہے، لَأُصِيبَنَّهُمْ ثَوَابًا مِّنْ عِندِ اللَّهِ، لَأُصِيبَنَّهُمْ ثَوَابًا مِّنْ عِندِ اللَّهِ، يَا يُصَابُونَ ثَوَابًا مِّنْ عِندِ اللَّهِ، ان کو ثواب دی بدلہ دیا جائے گا، ثَوَابًا مِّنْ عِندِ اللَّهِ، یہ فعل محذوف کے لیے، لَأُصِيبَنَّهُمْ، سمجھ رہی میں آئے گی نہیں، اس کے لیے مفعول مطلق ہے، واللہ عندہ حسن الثواب، اللہ کے لیے بہترین، اللہ آپ کا بھلا کرے، بہتر معاوضہ ہے اللہ کیا،
اللہ مبتدا بنے گا حسن الثواب مبتدا مؤخر عنده ثابت کا خبر مقدم اور پھر یہ پورا جملہ اللہ کے لیے خبر بنے گا والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد کافروں کا پلٹنا جو کفر کر رہے ہیں ان کا الٹنا پلٹنا یہ آپ کو دھوکے میں نہ ڈالے فی البلاد شہروں کے اندر مانا سفر کر رہے ہیں اب سفر کرنا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے مسئلہ عیاشیوں کے لیے ادھر ادھر جا رہے ہیں پیسہ ہے اس چیز پہ آپ دھوکہ نہ کھائیں تو میرے نبی نے دھوکہ کب کھایا کہ جو آپ کو کہتے ہیں آپ کو یہ چیز دھوکے میں نہ ڈالے تو مسئلہ یہ کہ امت کو خطاب ایک دوسرا مسئلہ وہی آپ سے عرض کر دیا لا تکونن من المشرکین اے بھی نبی شرک نہ کرنا حالانکہ نبی نے شرک کہاں کیا تو لا تکونن کا معنی یہ ہے جیسے آپ نے شرک کیا نہیں اس سے پہلے اسی عدم شرک والے توحید والی حالت پر ہمیشہ رہنا یہ آپ کو بتایا نہیں کے لیے یہ بھی ہے یہ امر میں بھی اس طرح ہوتا ہے نہیں میں ایک آدمی دروازے پر پہلے سے کھڑا ہے اور آپ مسلم کے آدمی آپ کہتے ہیں کھڑے رہو میں کھانا کھا کے آتا ہوں تو کھڑا تو پہلے سے ہے تو کھڑے رہو میں کھانا کھا کر کے میں آ رہا ہوں پھر ہم دونوں چلیں گے تو کم کہتے مستنگی کہ کھڑے رہو تو کھڑا تو پہلے سے مانا اس پر دائمی برقرار رہنا ہے سمجھے بس اور آپ کا ابا مرتے وقت کہتے بیٹا شرک نہیں کرنا تو آپ تو مشرک تو پہلے سے بھی نہیں ہے لیکن کہتے اسی توحید والی حالت پر برقرار رہنا یہاں بھی لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد متاع قلیل ثم مأواهم جہنم وبئس المہاد وہ متاع قلیل یہ دنیا کے معمولی ساز و سامان ہے ثم مأواهم جہنم پھر کافروں کا ٹھکانہ جہنم وبئس المہاد جہنم لیکن الذین اتقوا استثنا کیا استدراک کیا لیکن الذین اتقوا ربهم لیکن جو لوگ متقی الذین یہ مرفوع محل مبتدا بنے گا لیکن الذین اتقوا ربهم جو اللہ سے ڈرتے ہیں یہ مبتدا لہم جنات لہم خبر مقدم جنات الى اخر مبتدا مؤخر پھر یہ خبر بنیں گے لہم انہی کے لیے باغات ہے تجری من تحت الانہار جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی خالدین لہم سے حال بنے گا خالدین فیہا ہمیشہ اس میں رہیں گے نزلا من عند اللہ اے ننزلہم نزلا من عند اللہ ننزلہم نزل ینزلو کسی کا مہمان ہونا ایک تو نازل ہونا اور ایک ہے انزل ینزلو انزالا انزال ہونا دوسرا یہ کہ کسی کا میزبان بننا بولو کسی کا میزبان بننا کسی کو اپنا مہمان بنا لینا انا انزلنا فی لیلۃ القدر کا معنی ہم نے اس کو اتارا شب قدر میں دوسرا معنی یہ ہے اس کو ہم نے قرآن کو تمہارا مہمان بنایا اور مہمان کے بارے میں یہ من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ عرب لوگ مہمان کو کہتے ہیں نازل چونکہ مہمان نوازی ہوں گی گویا کہ آسمان سے نازل ہو گیا مہمان کو نازل کہتے ہیں سمجھ رہی ہے کہ نہیں یہ ننزلہم ہم ان کو اتار میزبان بنیں گے میزبان بنائیں گے نزلا کائنا من عند اللہ اللہ کی طرف سے مہمانی ہے وما ثبت عند اللہ موسم سے مبتدا ہو گیا خیر للابرار جو کچھ نعمتیں اللہ کے پاس ہیں وہ نیکوکاروں کے لیے بہت اچھا ہے وان من اہل الکتاب اس کے بعد اللہ آپ کا بھلا کرے اہل کتاب سب ایک طرح تو نہیں ہے ان میں سے جو بزرگ ہے اللہ والے اہل کتاب ان کا استثناء کرتے ہیں وان من اہل الکتاب یہ خبر مقدم بنے گا ان من اہل من اہل الکتاب اور لمن لام تعلیق کے لیے تاکید کے لیے من محل منصوب ہے آگے اپنے صلہ وغیرہ سے مل کر کے یہ ان کا وَإِنَّ مِنَ أَهْلِ الْكِتَابِ أَهْلِ الْكِتَابِ میں سے البتہ من کچھ وہ ہے کہ یومن باللہ من مفرد ہے تو یومن باللہ یہ اللہ پر ایمان لاتے وما اس کتاب پر ہے انزل الیکم جو تم پر نازل ہوگا قرآن پر ان کا ایمان ہے وما انزل الیہم اور ان کتابوں پر جو ان پر نازل ہوگے خاشعین یہ یومنوں کی ضمیر سے حال ہے یومن اگرچہ مفرد ہے اور من کی طرف راجے من مانوی طور پر جمع ہے تو اس لیے خاشعین للہ اللہ سے ڈرتے ہیں یہ بھی حال لا یشترون بآیات اللہ ثمنا قلیلا اللہ کی آیت کے مقابلے ثمن قلیل لیتے بھی نہیں ہے یہ بھی حال بنے گا یہ پورا کا پورا اللہ آپ کا بھلا کریے کہ کیا ہو گیا یہ ان کا اسم وہ موصول سلا اور من اہل کتاب خبر مقدم آگے جملے استینا پہ اولئک لہم اجرم یہی لوگ ہیں انہی کے لیے اجرم عند ربہم اللہ کے یہاں اجر ہے ان اللہ سریع الحساب اللہ تعالیٰ یہ کہ سریع الحساب ہے جلد حساب کرنے والے یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا اے ایمان والو اصبروا صبر کر لو اللہ آپ کا بھلا کرے کافروں کے اور اہل کتاب کی اذیتوں پر وصابروا وصابروا اور استقامت اختیار کر دو ورابطو مورچوں میں اپنے جمع رہو رابطو مورچوں میں جمع رہو مورچے مضبوط پکڑ لو جہاد والے واتقوا اللہ
اور اللہ کو اللہ سے ڈرا کرو چاہے جنگ کی حالت ہو جائے لعلکم تفلحون یقینا تم کامیاب ہو جاؤ گے. یہ ہو گیا سورہ آل عمران ختم ہو گیا. اس کے بعد سورہ نساء. اب دیکھیے سورہ آل عمران کے آخر میں واتقوا اللہ, سورہ آل عمران کے آخر میں واتقوا اللہ, اور سورہ نساء کے ابتدا میں یا یوحنا ستقو یا یوحنا ستقو. تو فن نساء سورۃ النساء ترتبط بما قبلها, ما قبل کے ساتھ جڑ جاتا ہے کس میں, اتقو اتقو سے, اتقو اتقو. دوسرا مسئلہ مولانا, یہود و نصارہ سے بچنا تھا سورہ بقرہ میں یہود سے اور سورہ آل عمران کے اندر نصارہ سے. اب بتاتے اصلاح معاشرہ, اصلاح معاشرہ میں عورتوں کے حقوق بھی ہے, امیر اور مامور کے حقوق بھی ہے. اس وجہ سے اللہ آپ کا بھلا کریے ہے کہ اب آپ اصلاح عقائد کے بعد, اصلاح عقائد کے بعد, اس لیے کہ یہود سے بچو گوسالے کی پرست کرتے گائے کی, نصارہ سے بچو عیسیٰ کو معبود بنا چکے ہیں, سمجھے. اصلاح توحید ہے یہ, اصلاح توحید اور اصلاح عقیدہ کے بعد اب اصلاح معاشرہ ہے. لہذا یہ صورت اصلاح معاشرہ اس طرح مضمون کے طور پر بھی ایک دوسرے سے جڑ جاتے اور اتقو اور اتقو بھی. صورت کا موضوع ہے مولانا, سورہ نساء کا موضوع ہے, سورہ نساء کا موضوع امور انتظامی, سمجھے, امور انتظامیہ کا. اللہ آپ کا بھلا کری ہے کہ امور انتظامیہ کا انداز کہ کس طریقہ پر, یا کہہ دو بیان امور انتظامیہ, امور انتظامیہ کا بیان اور ماسیک الکلام اللہ جس مقصد کے لیے سورت کو چلایا گیا ہے وہ اللہ آپ کا بھلا کر امور انتظامیہ ہے, امور انتظامیہ کی اصلاح. ترتیب نزول 92 نمبر ہے, نازل شدہ 92 سورہ ممتحنہ کے بعد نازل ہے, سمجھے. اب آگے چلے گا مسئلہ, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ, لوگوں ڈرا کرو اپنے اس رب سے کہ الذی خلقکم من نفس واحدۃ جس نے تمہیں پیدا کر دیا نفس واحد آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے, وخلق منہا زوجہا اور اس سے اس کی بیوی کو پیدا کر دی, وبث منہما رجالا کثیرا اور پھیلا دیا ان میں سے اللہ پاک نے بہت سے مرد اور عورتیں دونوں کے ذریعے سے, رجالا کثیرا ونساء اور عورتیں, واتقوا اللہ الذی خدا سے ڈرا کرو, الذی تسالون بہ جس کے ذریعے سے تم لوگوں سے مانگتے ہو اللہ کے نام لے کر کے, والارحام اور رشتوں سے بھی ڈرا کرو یعنی رشتوں کو قطع نہ کر دو, ان اللہ کان رقیبا علیکم بے شک اللہ تعالیٰ تم پر یہ کہ نگاہ رکھنے والا ہے, بے شک اللہ تعالیٰ تم پر خبر رکھتا اور باخبر ہے, تم پر نگرانی ہے اللہ کی. اب مولانا یہاں اور کوئی مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ ایک تو یہ ہے کہ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا, آدم علیہ السلام کو پیدا کیا اور اس کی بیوی کو اسے پیدا کیا. روایت میں آتا ہے کہ ان المرأۃ خلقت من ضلع, مرأۃ سے مراد حضرت حوا ہے, حضرت حوا کو آدم کے پسلی سے پیدا کیا گیا. ہم لوگ کس کی یہ کہ اولاد ہیں, بولو کس کی اولاد ہیں, آدم علیہ الصلوۃ والسلام. بہنیں اور بیٹیاں یہ کس کی, سب آدم کی. فرض کر لو کہ کیا آدم کا ابھی آدم علیہ السلام زندہ ہو جائے, ابھی آ جائیں, تو کیا اس وقت کسی اللہ آپ کا بھلا کرے خاتون کے ساتھ اس کا نکاح جائز ہوگا؟ اس لیے کہ آدمی اپنی بیٹی سے بیٹی کی بیٹی, بیٹی کی بیٹی, بیٹوں کی اپنے وعین سفلت نیچے چلا جائے, ان سے نکاح نہیں کر سکتا. آپ کو مسئلہ سمجھ آگے؟ تو ہم سب کا ابا آدم علیہ الصلوۃ والسلام, ہم سب کا کیا ہے ابا آدم علیہ السلام, اور چونکہ ہم آدم سے پیدا ہے اور اما حوا وہ بھی آدم سے پیدا ہے, تو ہم اما حوا وہ ہماری بہن ہے. جب وہ ہماری بہن ہے تو جیسے کہ اللہ آپ کا بھلا کرے آگے جا کر کے اولاد میں سے اللہ آپ کا بھلا کرے کیا ہے, کسی بھی خاتون سے قیامت تک آدم علیہ السلام کی نکاح کی اجازت نہیں ہے, تو اپنی بیٹی حوا سے کیسے نکاح کیا؟ آپ کو مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ اس لیے اس کا جواب یہ ہے کہ وہ اللہ آپ کو آدھی تولید نہیں ہے, آدھی ولادت نہیں ہے. جو آدھی جو ولادت ہے اس میں آدمی اپنی اولاد سے نکاح نہیں کر سکتا, یہ غیر عادی خر کی عادت ہے. پسلی سے کون پیدا ہوتا ہے, مرد سے کون پیدا ہوتا ہے؟ اس لیے وہ ولادت جو ہے نا وہ ولادت عادی نہیں ہے, غیر عادی ہے, غیر معروف طریقہ ہے. اس لیے وہ ان کی بیٹی بھی نہیں کہلائے گی, آدم کی بیٹی بھی نہیں ہوگی, اور اما ہوا ہماری اما ہے, ہماری بہن بھی نہیں ہے. ہم آدم کی اولاد ہے, اما جی آدم کی اولاد تو ہماری بہن ہو گئی,
تو میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کو جو تولید ہے جو ولادت ہے وہ ولادت غیر معروفہ ہے, معروف طریقے پر نہیں ہے. معروف طریقہ تو یہی ہے کہ اور بچے کس طرح عورتوں سے پیدا ہوتے, یہ غیر معروف ہے, پسلی سے پیدا ہو گئی. کچھ مطلب پڑ گیا؟ دوسرا ایک مسئلہ سے, مسئلہ تو یہی ہے. اور ایک تو وہی آپ کہتے ہیں کہ جی اس زمانے میں اجازت تھی, تو اس زمانے میں اجازت تھی, بہن بھائیوں کی اجازت تھی, لیکن اپنی اولاد کے ساتھ نکاح کبھی بھی اجازت نہیں رہی. لیکن بہن بھائیوں میں بھی اس طرح ہوتا تھا. یہ آدم علیہ السلام ہوا ہے, اس یہ جوڑی ہے. اس دفعہ اماں ہوا نے ایک بیٹا اور بیٹی جوڑی پیدا کر دی, ان کا نکاح آپس میں نہیں ہوتا تھا. اب یہ کہ 6 مہینے کے بعد یا 9 مہینے کے بعد پھر یہ جوڑی پیدا کر دی, ایک جوڑے اور مرد اور عورت. اب پرانے سابق کا جوڑی لڑکے کا اس بعد والی لڑکی سے نکاح اور سابق لڑکی کا بعد والے لڑکے سے نکاح ہوتا تھا. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ بہن ہی اس جوڑی کی نہیں ہوتی, یہ اجازت تھی اس زمانے میں. لیکن اپنی اولاد کے ساتھ نکاح کر دینا وہ تو کسی صورت میں بھی جائز نہیں. تو اس لیے حضرت حوا آدم علیہ السلام کی بیٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے آپ کے جسم سے اگر پیدا ہے, لیکن وہ پیدا اللہ کو ولادت غیر معروف ہے, وہ معروف طریقہ نہیں ہے, وہ خر کی عادت والی صورت ہے. آپ کو مسئلہ سمجھ آ گیا؟ ایک یہ, اور حدیث وہی ہے اس کی بنیاد, ان المرأۃ خلقت من ذیل, عورت پسلی سے پیدا ہو گئی ہے, اور وہ عورت سے مراد حضرت حوا ہے. لیکن دوسری رائے ایک مفسرین کی ہے, اللہ کرے آپ کے سمجھ میں آ جائے. دوسری رائے یہ کہ نہیں, آدم علیہ السلام بھی گارے سے پیدا ہے, مٹی سے, اور وہ مٹی سے جو کچھ بچ گیا تھا ماں بکیے سے حضرت حوا کو بنایا گیا. اب ہوگا آیت میں اشکال ہوگی, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ, اللہ نے نفس واحد آدم سے, ٹھیک ہے, نسبت باپ کی طرف ہوتی آدم ہے, وخلق منہا زوجہا, یہ ہے اس نفس سے اللہ نے زوج کو پیدا کی, اس میں تھوڑی سی تبدیل کرنی ہوگی, وخلق من جنسہا زوجہا, بولو, وخلق من جنسہا زوجہا, آدم کے جنس میں سے اس کی یہ کہ بیوی کو پیدا کر دے, اور آدم کا جنس اور آدم کی اصل مٹی ہے, لہذا اسی مٹی سے پیدا کر دیا. اب یہ بہن بھائی تو نہیں ہے, سمجھتا ہے, لہذا نکاح ہو جائے ہو جائے, وہ بس من ماری جائے. صرف من ہا کے اندر من جنس ہا و جنس حوا و آدم دونوں کے جنس اور اصل دونوں کی اللہ کا بھلا کرے کیا ہے, وہ ہے مٹی, مٹی سے پیدا کر. یا تھوڑا سا ایک مضافہ اپنے نکالا, باقی کوئی مسئلہ نہیں. اللہ کے بندوں کس کو سمجھ میں آ گیا؟ اس کا خیال کرو. اس کی وجہ یہ ہے, یہ حضرات کہتے ہیں کہ اپنے جز سے, اولاد اپنی جز ہوتی ہے, اپنے جز سے استمتاع حرام ہے, اور یہ حرمت حرمت عقلی ہے. اور الافعال التی نہی عنہا حصن, جن افعال سے نہیں حصن ہے, تو لا تختص حرمتها بشریعت دون شریعت, ان کی حرمت ایک شریعت کے ساتھ خاص نہیں ہے, وہ تو ہر شریعت میں. تو جیسے اس زمانے میں اپنی بچی کے ساتھ نکاح کرنا یہ حرام ہے اور یہ حرمت عقلی ہے, تو یہ تو اس وقت سے بھی حرمت عقلی, تو آدم نے اپنی بیٹی کے ساتھ کیسے نکاح کیا؟ تو اس لیے ایک تو میں نے عرض کر دیا کہ وہ بیٹی شمار نہیں ہوگی, اس لیے کہ ولادت ولادت معروفہ نہیں ہے, غیر معروفہ ہے, غیر عادی ہے. عادت کے مطابق جو ہوتا ہے وہ تو عورتوں سے لوگ بچے بچیاں پیدا ہوتی ہیں, آدم سے کیسے پیدا, آدم کی بھی پسلی سے. ولادت غیر معروفہ ہے, ولادت غیر معتادہ ہے, اس لیے یہ بیٹی کہنا بھی نہیں پڑے گا, اور ہماری بہن ہوگی بھی نہیں, ہماری ماں ہے. اور دوسرا میں نے عرض کیا کہ وخلق منہا زوجہا, من جنسہا زوجہا, اس کے جنس میں سے. واتقوا اللہ الذی, باقی آسان ہے, وبث من رجالا کثیرا ونساء, واتقوا اللہ الذی, اللہ سے ڈرا کرو, الذی تسالون بہ, جس کے نام لے کر کے تم سوال کرتے ہو, سمجھو, اللہ کا نام لے کر کے سوال کرتے ہو اور کیا کریں, اللہ کا واسطہ دے کر اور اپنے رشتہ داروں کے رشتوں کا واسطہ دے کر کے سوال کرتے ہو, اور رشتے کا واسطہ, ارے بھائی تو آپ کا چچا زاد بھائی, بھائی روپے تو دے دو, ارے آپ کا پھوپھی زاد بھائی, روپے تو دے دو بھائی, آپ کا رشتہ دار, اللہ کا واسطہ دیتے اور اپنے رشتوں کا واسطہ دیتے.
تو دوسری قرات قرات متواتر ہے، لیکن مصریین کے اس مذہب کو دیکھ کر کے، اس عبارت کو کافی ہدایت النحو کو دیکھ کر کے مفسرین نے بھی کہا کہ یہ قرات شاذ ہے، متواتر کو شاذ کہا، والارحام مجرور پڑھا اس کو، اس لیے کہ قاعدہ کہتا ہے وبل ارحام ہونی چاہیے جبکہ اس کو مجرور پڑھا جائے. یہاں تک کہ آپ کے علامہ نصفی رحمۃ اللہ علیہ اس نے کہا کہ یہ شاذ ہے، اور حضرت نے علامہ آلوسی نے فرمایا کہ یخشا علی الکفر، اس پر کفر کا اندیشہ ہے. پھر میں نے حضرت کو عرض کیا کہ حضرت یہ مصریین کا مذہب ہے، کوفیین کے یہاں نہیں ہے، اور آپ نے سنا نہیں ہے بلغ العلا بکمالہ کشفت دجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ والی تو نہیں ہے. اس قسم کی ہزاروں چیزیں موجود ہیں، یہ بھی قرات. اس لیے مفسرین، ہر انسان کا اپنا مسئلہ ہوتا ہے، اور اللہ آپ کا بھلا کریے کہ اس سے مفسرین قرات سے ناواقف. اب یہ ہے کہ قرات قرات متواترہ، کسی بھی متواتر کا انکار کرنا کفر ہے، لیکن علامہ انور شاہ کشمیری اور حضرت اقدس زاہد الکوثری انہوں نے تھوڑا سا مفسرین کو کفر سے بچایا. ظاہر ہے کہ قرات متواترہ کو شاذ کہہ دینا یہ بھی کفر ہوگا، لیکن اللہ ان حضرات کو غریق رحمت کر دے. تو حضرت فرماتے ہیں کہ متواترات کی دو قسمیں ہوتے ہیں، ایک متواتر ضروری جس کو ہر بندہ جانتا ہو، دوسرا وہ متواتر ہے تو تواتر لیکن وہ ضروری، یعنی التی یعرف الخاصۃ والعامۃ، خاص اور عوام کو جانے، یہ نہیں ہے. قرات کا مسئلہ بھی اسی طرح، قرات کو بڑے بڑے علماء نہیں جانتے، مفسرین بھی نہیں جانتے. چنانچہ آپ نے دیکھا کہ علامہ زمخشری نے انذرتہم میں کہا کہ اس کو جب پڑھتے ہیں انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، حضرت نے فرمایا کہ یہ شاذ ہے، انذرتہم اس کو پڑھنا. تو کسی نے لکھا کہ المعتزلی قد اسال ادب، بڑا بے ادب ہے، لیکن قرات متواتر ہے. تو اس کی وجہ یہ کہ تواتر اور سما جو ہے نا، تواتر اور سما من العرب، یہ مقدم ہے القیاس، قیاس پر مقدم ہے، بس بات ختم ہو گئی. دوسرے الفاظ میں آپ یہ کہہ دیں کہ نحو آپ کا متواترات کا قرات کے تابع ہوگا، لیکن قرات آپ کے نحو کے تابع نہیں ہے. انشاءاللہ کئی مثالیں آپ کو یہاں گنوا دوں گا، آپ کا دماغ بھی اس میں گھومے گا، اس لیے اس کو ذرا یاد کر لینا. تو دوسری قرات واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام، ہماری قرات میں الارحام، اس کا معنی اتقوا اللہ الذی، اللہ سے ڈرا کرو جس کا نام لے کر کے لوگوں سے مانگتے ہو، اتقوا الارحام، اور یہ ہے کہ رشتوں سے ڈرا کرو، یعنی قطع الارحام، رشتوں کے توڑنے سے ڈرا کرو. ان اللہ کان رقیبا علیکم، بے شک اللہ تعالیٰ تم پر یہ ہے کہ نگہبان ہے، اور اللہ تعالیٰ تم پر خبر رکھتا ہے. اس کے بعد چونکہ سورت کا موضوع ہے امور انتظامیہ، امور انتظامیہ سے ایک امر یہ ہے بھی ہے وَآتُ الْيَتَامَ أَمْوَالَهُمْ، یتیموں کو ان کا مال دے دو جب بالغ ہو جائے، سمجھ رہی میاں کہ نہیں، یتیم کو مال دے دو. وَلَا تَتَبَدَّلُوا الْخَبِيثَ، یتیم کے خبیث مال کو بِالطَّيِّبِ، اپنے حلال مال کے ساتھ. بھائی یتیم کا مال بھی حلال ہے لیکن آپ کے حق میں حرام ہے، سمجھے؟ لا تتبدل الخبیثہ، تبدیل نہ کر دو خبیث کو یتیم کے مال کو، جو کہ حرام نہ لے کے جو آپ کے لیے، بالطیب اپنے پاکیزہ مال کے ساتھ، مانا اس کو اس طریقے پر نہیں ہے. اس کے آٹے کو اپنے پاس ملایا، اس کی بکریوں کو ملایا، اس کے اللہ آپ کو بھلا کریے کہ آٹا کیا ہے، وہ یہ ہے کہ 10 کلو تھے، آپ کے جی کہ 6 کلو تھے، اور اس کے بعد برابر سراور کر کے دبا کر کے یہ کہ کھا رہے، تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ اپنے حلال کو یہ ہے کہ حرام کے ساتھ ملا رہے. جیسے کہ زکوٰۃ ہے، حلال ہے نا، بولو زکوٰۃ حلال ہے، لیکن یہ کہ زکوٰۃ دے دو 40واں حصہ، نکالو تو 39 حصے آپ کے لیے پاک رہیں گے، اور اگر 40واں حصہ تیرے مال میں رہے گا تو پھر یہ سمجھو کہ گند ہے تیرے مال میں، پورا مال ناپاک ہے. ولا تتبدل الخبیث، تبدیل نہ کر دو حرام کو بھی طیب پاکیزہ کے ساتھ. ولا تاکلوا اموالہم، یتیموں کے مال نہ کھاؤ، مضمومتن الی اموالکم، اپنے مال کے ساتھ ملا کر کے. الا اموالکم کا ترجمہ کرو ما اموالکم، اپنے مال کے ساتھ ملا کر کے یتیموں کے مال کو ہڑپ نہ کرو. ان اکل مال الیتیم، ان الاکل، یتیم کے مال کو کھانا، کانا حوباً کبیرا، یہ ایک بہت بڑا گناہ ہے. وَإِنْ خِفْتُمْ، اور اگر تمہیں، اس کے بعد مسئلہ یہ ہے کہ مولانا یہ لڑکی دیکھو کیسے خوبصورت ہے، چلو یہ تو خوبصورت ہے نا، چچا کی بیٹی ہے خوبصورت، لیکن اس کو اس میں دلچسپی نہیں ہے، لیکن اس لڑکی کے، اب چچا کا انتقال ہو گیا، اب اس چچا کی لڑکی سے میں نکاح کرنا نہیں چاہ رہا،
اور اگر یہ نکاح کرنا چاہ لیکن اس کی مار پراپرٹی بہت ہے اور یہ بھی نہیں چاہتا کہ یہ کسی اور سے نکاح کرے, نور اللہ سے نکاح کرے تو اس کی پراپرٹی کو بھی تو لے جائے گا نا, آپ بات سمجھ رہے. تو اب میں خود بھی اس میں دلچسپی نہیں رکھتا, خوبصورت ہے لیکن میرا دل نہیں لگتا, اور یہ بھی نہیں چاہتا کہ اس کی پراپرٹی کو کوئی اور, یا میں اس سے نکاح کرتا ہوں لیکن اس کو حق مہر میں کم دیتا ہوں, حق مہر اس کے مہر مثل بنتا ہے اس کے لاکھ روپے, میں اس کو 10,000 روپے دیتا ہوں. تو فرماتے کہ بابا اگر یتیموں کے صرف مال کے لیے ان کو نہ روکو, جو تمہارے رشتہ دار پھنسا کر کے جب تمہیں دلچسپی نہیں ہے تو باقی جو عورتیں پسند آ جائیں ان سے نکاح کرو. یہ وَآتُ الْيَتَامَ أَمْوَالَهُمْ وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى, اور اگر تمہیں اندیشہ ہو تم انصاف نہیں کرو گے, یعنی نہیں کر سکو گے یتیم عورتوں میں, مولانا یتیم عورتوں فِي النِّسَاءِ الْيَتَامَى, فِي النِّسَاءِ الْيَتَامَى سمجھے, ان میں تم یہ کہ انصاف نہیں کر سکو گے. تو فرماتے فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ, بس جو تمہیں پسند آ جائے عورتوں میں سے, درحالے کے دو دو, تین تین اور چار چار, سمجھ رہے, نکاح کرو دو سے تو شروع ہے. فَإِنْ خِفْتُمْ, اور اگر تمہیں ڈر ہے کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے, اللہ تَعْدِلُوا بَيْنَ الثَّلَاثِ وَبَيْنَ الْأَرْبَعِ, اس میں انصاف نہیں کر سکو گے, فَانْكِحُوا وَاحِدَةً, تو ایک نکاح کرو, او مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ, اور ایک کی بھی حال نہیں کر سکتے پھر لونڈیا رکھو. ذالکا, یہ ایک پر اکتفا کرنا, ذالکا الاکتفاء علی الواحدۃ, ایک پر اکتفا کر دینا, یہ اللہ کا بھلا کریے کہ ادنا قریب ترے اس بات کے بھی اللہ تعالو کہ تم ظلم نہ کرو, نا انصافی نہ کرو, اس لیے کہ عورتیں زیادہ ہوتی ہیں تو نا انصافی ہوتی, ایک یہ اچھا ہے کہ نا انصافی سے آدمی بچے گا. اب مسئلہ مولانا, فن کیوں ماتا بھلکم مسنا سب ربا, دو دو کتنے ہو گئے, چار, تین تین, تین تین, تین تین چھ, چھ اور چار ہو گئے, اللہ کا بھلا کرے 10, ربا چار چار, مانا تو ہم تکرار کا کرتے, چار چار یہ ہو گیا 8, 8 اور 10 ہو گیا 18, واہ واہ تھا اجتماع کے لیے, مانا 18 نکاح کرو. اس لیے نبی کے وصال کے بعد حضرت علی نے 4 نکاح کیا اور 14 لونڈیاں رکھی, تو وہ یہ کہ حضرت علی نے 18 رکھے, اس لیے اللہ کا بھلا کرے یہ رافضیہ میں ایک گروپ یہ ہے وہ 18 کے قائل ہے, لیکن ہمارے ہاں یہ جو واو ہے یہ واو اللہ آپ کا بھلا کریے گی, یہ کیا ہے, او کے معنی میں فن کی ہوں ماتا بلکم من النساء مسنا او ثلاثا او ربا, اللہ آپ کا بھلا کرے دو یا تین یا چار, ارے کچھ بڑا پڑھا نہیں پڑھا, یہ او کے معنی میں لے کے لے لیتے. فین خفتم اللہ تعدلو, باقی یہ کہ اللہ آپ کا بھلا کرے, آپ کو ڈر ہے کہ آپ یہ کہ انصاف نہیں کر سکیں گے دو میں, تین میں, چار میں, تو فن کی ہو واحدتن ایک کرو, اور ان کے ہو معاملکت امام, اب نکاح یہاں پر معاملکت امام کے معنی میں, نکاح کے معنی میں نہیں ہوگا, یہ وتی کے معنی میں ہوگا, اور امام ابو حنیفہ کہ ہاں اصل میں اللہ آپ کا بھلا کرے نکاح وتی کے معنی میں آتا ہے, یا لونڈیوں سے کام لے لو, سمجھے, یا لونڈیوں سے نکاح کرو, سمجھے, اس لیے کہ آگے لونڈیوں کا نکاح آئے گا, اپنے لونڈی سے نکاح تو آپ نہیں کریں گے, مل کے رقبہ اس کو تو ویسے ٹھک ٹھک کریں گے, مل کے رقبہ, مل کے نکاح سے مل کے یمین, وہ مل کے نکاح سے زیادہ مضبوط ہے, اپنے لونڈی کے ساتھ نکاح نہیں ہے, دوسرے کے لونڈی, لونڈی میری ہے, ملکیت میری ہے, لیکن مرشد صاحب سے نکاح کراتے اس کے, مونے تو مرشد جو کرو مونو, ارے کچھ بڑا بڑا نہیں بڑا, اے جی ذالکا, یہ ایک پر اکتفا کرنا مبتدا ہو گیا, ادنا بی اللہ تعولو, یہ کہ تم جو یہ کہ ظلم نہیں کرو, بس وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً, اور عورتوں کا ان کا حق مہر دے دو, یہ بھی امور انتظامیہ میں سے, نِحْلَةً خوش دلی کے ساتھ اللہ آپ کا بھلا کرے, اور نِحْلَةً کو آپ آتو کی ضمیر سے حال بنا دو, فرمائے وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نَاحِلِينَ حَالَ كَوْنِكُمْ نَاحِلِينَ اے مُعْطِينَ, نِحْلَة کے معنی, حضرت نعمان کو نبی نے فرمایا أَكُلَّ وَلَدِكَ نَحَلْتَ هَكَذَا, سب بچوں کو اسی طرح آپ نے دیا ہے, سمجھے, نحل کا معنی آتی ہے کہ آتے ہیں اور دینے کے معنی بھی آتے ہیں, خوش دلی کے ساتھ اللہ آپ کو بھلا کریے کہ ان کو دے دو. فَإِن تِبْنَ لَكُم مِّن شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَإِن تِبْنَ فَإِن تَابَ نَفْسُهُنَّ, یہ تمیز محول عن الفاعل ہے مولانا, فَإِن تَابَ نَفْسُهُنَّ, اگر عورتوں کے دل خوش ہو جائیں, یعنی خوش دلی کے ساتھ یہ کہ آپ کو کچھ معاف کر دیں, فَكُلُوا هَنِيئًا مَّرِيئًا, تو پھر کھاؤ اس کو مزیدار اور خوشگوار حالت میں, دبا دبا کر کے آپ یہ کہ کھا سکتے ہیں اس کو, اگر عورت آپ نے لاکھ روپے مقرر کر دی, آپ عالم دین ہیں اور
لاکھ روپے ہو گیا مہر معجل, معجل نہیں بلکہ کیا معجل, سمجھ رہی ہیں؟ یا عورت کو آپ نے دے دیا لاکھ روپے دے دیا, لیکن آپ کی رخصتی ہوگی, بیوی نے کہا اوئے کیسا سونا ہے یہ فاق کا, فارغ بھی ہے لیکن تنخواہ 8,000 ہے, میں نے حق مر لاکھ روپے سے لیا, بیوی آپ کو یہ ہے کہ آدھا پیسے دیتی ہے مہر کے, پورا آپ کو دیتی ہے, یا آپ کے ذمہ پر واجب تھا اس کو معاف کر دیا, دبا کر کے کھاؤ, سمجھ رہی ہیں؟ اس لیے کہ مہر عورت کی ملکیت ہے مولانا. فَإِن تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَإِن تِبْنَ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ كَائِنٍ مِّنَ الْمَهْرِ, مِنْهُ صفت بنے گا شَيْءٍ کے لیے, اور نفسن میں نے عرض کیا کہ یہ تمیز محملٌ عن الفاعل ہے. فَإِن تَابَ نَفْسُهُنَّ فَإِن تَابَ نَفْسُهُنَّ لَكُمْ عَنْ شَيْءٍ مِّنَ الْمَهْرِ, اگر عورتیں عورتوں کے دل خوش ہو جاتے ہیں آپ کے لیے اس مہر کے کسی حصے میں سے, فَكُلُوا هَنِيئًا مَّرِيئًا, اس کو دبا کر کے یہ کہ آپ کھا سکتے ہیں.